अल्लाह ताला ने फरमाया, आप अब निकाले जा चुके हैं। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तरफ मुतवज्जे होकर इरशाद फरमाया, आप एक मकाम में रहें जिसे मैं जन्नत कहता हूँ। इब्तिदा में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में तन्हा थे। वो तन्हाई महसूस फरमाते थे और नहीं जानते थे कि ये एहसास कहाँ से आ रहा है। एक रोज़ जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम नींद में थे तो आँख खुली और सामने एक औरत को पाया, हज़रत हवा अलैहिस्सलाम को। आप अलैहिस्सलाम की तन्हाई फ़ौरन ख़त्म हो गई। फरमाया, आप कौन हैं? उन्होंने जवाब दिया, अल्लाह ताला ने मुझे पैदा फरमाया है ताकि आप मेरे साथ सुकून और इत्मीनान पाएं। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हवा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि जन्नत की तमाम नेमतों से लुत्फ़ उठाएं, जो चाहें खाएं, मगर एक दरख्त है जिसके करीब ना जाएं। वो ममनुआ दरख्त था। शैतान आया और नहायत चालाकी से गुफ्तगू करने लगा। बोला, अल्लाह की कसम, मैं तुम्हें सच कहता हूँ, अगर तुम इस दरख्त का फल खाओगे तो फरिश्तों जैसे हो जाओगे, हमेशा ज़िंदा रहोगे। इसने दिलों में लालच और ख्वाहिश पैदा की कि अल्लाह ताला ने तुम्हें सिर्फ इसलिए रोका है कि कहीं तुम फरिश्तों जैसे न बन जाओ। यूं वो दोनों धोखे में आ गए। अल्लाह ताला ने सरीहन इरशाद फरमाया था कि इस दरख्त के करीब भी न जाना, वरना तुम अपने ऊपर जुल्म करने वालों में शामिल हो जाओगे। मगर शैतान ने बार बार उनके दिलों में वसूसा डाला। इस दरख्त के पीछे एक राज है, अगर इसका फल खाओगे तो हमेशा की ज़िंदगी पाओगे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी में कभी झूठ नहीं सुना था, लिहाजा जब शैतान ने झूठ बोला तो आप अलैहिस्सलाम इसके करीब में आ गए। जब इन्होंने फल खाया तो इनके बदन का नूरानी लिबास उतर गया और उन पर शर्म व हया का गलबा छा गया। शर्म फ़ौरन छा गई तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हवा अलैहिस्सलाम ने जन्नत के बड़े पतों से खुद को ढांपना शुरू किया। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए आदम अलैहिस्सलाम, ए हवा अलैहिस्सलाम, क्या मैंने तुम्हें मना नहीं किया था कि इस दरख्त के करीब ना जाना? क्या मैंने नहीं फरमाया था कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है? वो दोनों शर्मिंदगी से लर्ज़ गए और अर्ज़ किया, ए हमारे रब, हमने अपने आप पर जुल्म किया, अगर तो हम पर रहम ना करे और हमें मुआफ़ ना फरमाए तो हम नुकसान उठाने वालों में से हो जाएंगे। उनकी तौबा कबूल हुई, मगर अब ज़मीन पर उतरना तय हो चुका था। यूं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हवा अलैहिस्सलाम जन्नत से ज़मीन पर उतार दिए गए, जैसा कि कुरान करीम में मज़कूर है। अल्लाह ताला ने फरमाया, शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है, इससे बचो। देखो, इसने तुम्हारे वालिदैन को जन्नत से निकाला, तुम्हें भी ना निकाल दे। फिर इरशाद फरमाया, अब तुम ज़मीन पर उतर जाओ, वहाँ तुम्हें रहना और ज़िंदगी बसर करना है। रवायत के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम भारत में और हज़रत हवा अलैहिस्सलाम मक्का के करीब उतरी। दोनों एक दूसरे की तलाश में निकले और बलाखिर जबल अरफात पर मिले। इसी निस्बत से इसको पहाड़ मारिफत कहा गया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हवा अलैहिस्सलाम ने ज़मीन पर नई ज़िंदगी का आगाज़ फरमाया। मुफस्सिरीन के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में 40 साल या इससे कुछ ज़्यादा अरसा मुकीम रहे और ज़मीन पर तकरीबन 1000 बरस ज़िंदा रहे। अल्लाह ताला ने आपको औलाद अता फरमाई। पहला बेटा काबील पैदा हुआ और इसी के साथ जुड़वा बहन भी पैदा हुई जो नहायत हुसैन थी। फिर हाबील पैदा हुआ और उसके साथ हाबील की जुड़वा बहन थी जो ज़्यादा खूबसूरत न थी। असूक़त अल्लाह ताला ने भाई बहन के दरमियान निकाह किया, इजाज़त मरहलवार रखी थी, मगर जुड़वा बहन भाई के दरमियान नहीं। इस दौर में अल्लाह ताला का हिकमी था कि एक पीठ में पैदा होने वाले भाई बहन आपस में निकाह नहीं कर सकते थे, बल्कि दूसरे पीठ के जुड़वा बच्चों से निकाह किया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हुक्म फरमाया कि हाबील काबील की बहन से निकाह करेगा और काबील हाबील की बहन से, लेकिन काबील के दिल में हसद और ज़द पैदा हो गई। वो अपनी ही जुड़वा बहन से निकाह करना चाहता था क्योंकि वो नहायत हुसैन थी। ये हसद शैतान के वसूसे से इसके दिल में जड़ पकड़ गया। हज़रत हाबील मुतमईन थे क्योंकि वो जानते थे कि ये सब अल्लाह ताला के हुक्म से हो रहा है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जब इस इख्तिलाफ की खबर मिली तो आपने दोनों बेटों को जमा फरमाया और कहा, तुम दोनों अल्लाह के हुजूर कुर्बानी पेश करो, जिसकी कुर्बानी कबूल हो जाएगा वही हक पर है। हाबील जो कि चरवाहा था, उसने अपने रियोड़ में से सबसे अच्छी, मोटी और सेहतमंद बकरी कुर्बानी के लिए पेश की। काबील खेती बाड़ी करता था, इसने अपनी फसल में से कम दर्जे की पैदावार पेश की। अल्लाह ताला ने हाबील की कुर्बानी कबूल फरमा ली और काबील की रद्द कर दी। यही बात काबील के दिल में आग बन गई
اور حسد کی شدت بڑھ گئی۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، اور انہیں آدم کے 2 بیٹوں کی سچی خبر سناؤ، جب دونوں نے قربانی پیش کی تو ایک کی قربانی قبول ہوئی اور دوسرے کی نہ ہوئی۔ جب قابیل کی قربانی رد ہوئی تو اس نے اپنے بھائی سے کہا، میں تمہیں ضرور قتل کر دوں گا۔ حابیل نے جواب دیا، اے میرے بھائی، اگر تم مجھے مارنے کے لیے ہاتھ اٹھاؤ گے تو میں تمہیں قتل کرنے کے لیے ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا، کیونکہ میں اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں۔ حضرت حابیل جسمانی طور پر زیادہ طاقتور تھے، لیکن اللہ کے خوف نے آپ کو اس گناہ سے روک دیا۔ حابیل علیہ السلام کی پرہیزگاری اور خوف خدا نے انہیں اپنے بھائی کے مقابلے میں خاموش رکھا، لیکن قابیل کا دل اندھی نفرت سے بھر گیا۔ آخرکار شیطان نے اسے بہکایا اور اس نے اپنے بھائی پر حملہ کر کے قتل کر دیا۔ یوں زمین پر پہلا قتل ہوا اور قابیل ہارنے والوں میں شامل ہو گیا۔ اس کے بعد اسے اندازہ نہ تھا کہ لاش کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک گواہ بھیجا جو زمین میں کھدائی کرنے لگا تاکہ قابیل کو سکھا دے کہ اپنے بھائی کے جسم کو کیسے دفن کرنا ہے۔ یوں پہلی بار انسان نے دفن کا طریقہ سیکھا۔ قابیل جب اپنے بھائی کے خون پر نگاہ ڈالتا تو اس کے دل میں ایک عجیب خوف اور شرمندگی پیدا ہوتی۔ اس نے پہلی بار موت کا منظر دیکھا تھا۔ زمین پر گرا ہوا بھائی کا بے جان جسم اس کے ضمیر کو جھنجھوڑ رہا تھا۔ وہ پشیمان ہوا اور بولا، اے افسوس، میں اس کنویں کی مانند بھی نہ ہو سکا جو اپنے بھائی کی لاش چھپا دیتا۔ پھر اس نے زمین کھود کر اپنے بھائی کو دفن کر دیا۔ یہ زمین پر پہلا جنازہ تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام کو جب اس واقعے کی خبر ملی تو آپ بہت رنجیدہ ہوئے اور کئی دن تک کریہ فرماتے رہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کے قتل پر اللہ تعالیٰ کے حضور توبہ اور دعا کی کہ امت انسانی کو ہدایت ملے۔ آپ نے اپنی اولاد کو وصیت فرمائی کہ حسد اور نافرمانی انسان کو ہلاکت میں ڈال دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قابیل کو دنیا میں ذلت اور آخرت میں عذاب کا وعدہ فرمایا۔ اسی واقعے سے قتل کا گناہ اتنا بڑا قرار پایا کہ قرآن میں فرمایا گیا، جو ایک جان کو ناحق قتل کرے گویا اس نے تمام انسانوں کو قتل کیا۔ یہ آیت انسانی جان کی حرمت اور عدل کے قیام کا پہلا الہی اعلان تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام زمین پر اللہ کے برگزیدہ نبی تھے۔ آپ نے اپنی اولاد کو اللہ کی عبادت، صدق و عدل اور نیکی کی تلقین فرمائی۔ زمین پر پہلی بستیاں قائم ہوئیں۔ انسانوں نے کھیتی باڑی، مال مویشی پالنے اور لباس بنانے کا فن سیکھا۔ حضرت آدم علیہ السلام ہر موقع پر اپنی اولاد کو یاد دلاتے کہ تم سب ایک ہی ماں باپ کی اولاد ہو، لہذا آپس میں عدل و محبت سے رہو۔ اس نصیحت کے باوجود انسان کی آزمائش کا سلسلہ جاری رہا، کیونکہ دنیا امتحان گاہ ہے۔ حضرت حوا علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ ہر دکھ اور خوشی میں شریک رہیں۔ آپ نے اپنی اولاد کی تربیت میں صبر و حکمت سے کام لیا۔ انسانوں کی پہلی ماں ہونے کے ناطے آپ کی شفقت اور دعا نے نسل انسانی کو رحمت کی بنیاد دی۔ تاریخ میں آپ کی سیرت عورت کے وقار، قربانی اور اعتار کی علامت سمجھی جاتی ہے۔ آپ نے اولاد کو ہمیشہ حق، صبر اور پاکیزگی کی تلقین فرمائی۔ حضرت حوا علیہ السلام نے زمین پر عورت کی عظمت اور کردار کی پہلی روشن مثال قائم کی۔ وقت گزرتا گیا اور حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد زمین کے مختلف علاقوں میں پھیلنے لگی۔ کچھ اللہ کے فرمان بردار بنے اور کچھ سرکشی پر اتر آئے۔ حضرت آدم علیہ السلام انہیں ہدایت دیتے اور آخرت کا تصور سمجھاتے۔ آپ کی عمر طویل تھی اور آپ نے اپنی آنکھوں سے نسل انسانی کا پھیلاؤ دیکھا۔ آخرکار جب آپ کا وقت قریب آیا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو وصیت کی کہ زمین پر نیکی، عبادت اور عدل قائم رکھنا۔ آپ نے یہ پیغام اپنی اولاد کو سونپا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنی زندگی کے آخری ایام میں زمین کی رونق، پہاڑوں کی شان اور دریاؤں کے بہاؤ کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کی۔ آپ فرمایا کرتے کہ سب تعریفیں اس رب کے لیے ہیں جس نے مٹی سے انسان کو پیدا کیا، اسے علم دیا اور اسے اپنی خلافت کے قابل بنایا۔ آپ کے نزدیک علم و عبادت ہی انسان کی اصل زینت تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام کے چہرے پر نور تھا اور جب آپ واز فرماتے تو اولاد خاموشی سے سنتی۔ آپ نے ہمیشہ انہیں سکھایا کہ غرور اور حسد شیطان کے ہتھیار ہیں جن سے بچنا لازم ہے۔ آپ نے اپنی اولاد کو جمع فرمایا، اے میری اولاد، میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ ہمیشہ اللہ کی اطاعت میں رہنا، نماز قائم کرنا، رزق حلال کھانا اور ظلم سے بچنا۔ تمہیں ایک دن اپنے رب کے حضور حاضر ہونا ہے۔
حضرت آدم علیہ السلام کے بعد نبوت کا سلسلہ ان کی نسل میں جاری رہا۔ آپ کے وصال کے بعد اہل ایمان نے آپ کو جنت سے لائی گئی زمین میں دفن کیا اور روتے ہوئے اللہ سے رحم کی دعا مانگی۔ فرمایا، اے میری اولاد، ہمیشہ اللہ کی اطاعت میں رہو، نماز قائم رکھو، رزق حلال کھاؤ اور ظلم سے بچو۔ زمین تمہارے لیے امتحان کی جگہ ہے اور تمہیں ایک دن اپنے رب کے حضور پیش ہونا ہے۔ میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ علم و عبادت کو اپنا زیور بناؤ، غرور اور حسد سے بچو، کیونکہ یہ شیطان کے ہتھیار ہیں۔ میری خواہش ہے کہ تم سب اللہ کے ذکر میں رہو اور میری کہانی یاد رکھو، تاکہ اولاد کو سکھاؤ کہ کس طرح انسان اللہ کی رہنمائی کے بغیر گمراہ ہو سکتا ہے اور اللہ کی ہدایت کو اختیار کر کے زندگی کو کامیاب بنایا جا سکتا ہے، اور اسی طرح نسل انسانی میں تقویٰ اور نیکی قائم رہ سکے۔